अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के नोटिफिकेशन के बाद ऑपोजिशन जमातें खुसूसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि उनकी जानिब से और खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी जो स्ट्रीट मूवमेंट के लिए इस वक्त पाकिस्तान भर में जाकर मुतहर्रक कर रहे हैं अपने वर्कर्स और सपोर्टर्स को, और उनके जो सिंध का दौरा था उसके बाद वो ये समझती है कि इतना प्रेशर हुकूमत पर ज़रूर पड़ा है कि नोटिफिकेशन का इजरा हुआ है। जबकि दूसरी जानिब आप हुकूमत का मौक़िफ़ सुने तो वो ये कहती है कि ये बात पहले ही हम कर चुके थे कि कमिंग वीक में ये नोटिफिकेशन का इजरा कर दिया जाएगा। अलबत्ता इस नोटिफिकेशन के बाद आपने देखा कि राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से, जो कि मुशीर हैं वज़ीर आज़म के सियासी उमूर पर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि एक मस्बत कदम हुकूमत की जानिब से उठाया गया है और तहरीक इंसाफ को भी चाहिए है कि वो मस्बत इक़दाम करे। अब इस नोटिफिकेशन के बाद क्या समझा जाए? क्या हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो मज़ाकरात होने हैं वो हो जाएंगे, या माहौल में बेहतरी आई है और मज़ाकरात की राह हमवार हुई है? इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं कामरान मुर्तज़ा साहब, JUI से बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर साहब, कम अज़ कम जो लीडर ऑफ द अपोजिशन के हवाले से था कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पार्लियामान में ना होना, ये पार्लियामेंट की बेतौकीरी भी होती है और फिर पार्लियामेंट उस तरह से फंक्शन नहीं करती। इस नोटिफिकेशन के बाद जिस तरह से अब तमाम लोग ये कह रहे हैं, कोई अच्छा शगुन कह रहा है, कुछ माहौल की बेहतरी कह रहा है, आप समझते हैं कि जिस तरह से असद कैसर साहब ने भी कहा कि उनकी ख्वाहिश है कि एक नए चार्टर की तरफ तमाम तर जमातें बढ़ें, सो इस नोटिफिकेशन के बाद ये होता आप देख रहे हैं? इस नोटिफिकेशन को हम इसको वेलकम करते हैं, और ये एक अच्छा साइन है जो कि गो की ताख़ीर से हुआ है, और जो ताख़ीर थी वो बग़ैर किसी सबब के थी, और जो सबब बताया जा रहा था या बताया जा रहा है अब भी, वो गलत था, वो दुरुस्त नहीं था। मगर बहरहाल देर आयत दुरुस्त आयत, अब ये हो गया। उसके बाद एक टीम तो तश्कील पा चुकी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की जी। मुज़ाकरात करने के लिए। PTI उसको अभी तक ऑन कर रही है, तो उसमें अब गवर्नमेंट को भी एक टीम बना देनी चाहिए ताकि वो बातचीत का कहीं पे आगाज़ हो जाए। नहीं, गवर्नमेंट तो ये और कहती है कामरान साहब कि टीम तो तश्कील ऑलरेडी हुई हुई है। स्पीकर नेशनल असेंबली ने वो पुरानी टीम को तहलील नहीं किया था। ऐसा है, ये शायद हम 2-3 चीज़ों को मिक्सअप कर देते हैं। स्पीकर नेशनल असेंबली हुकूमत नहीं है। इवन पुराने ज़मानों में स्पीकर जो है वो जब स्पीकर बन जाते थे तो वो रिज़ाइन कर देते थे अपनी पार्टी से, और वो हुकूमत नहीं है। मगर यहाँ पे हुकूमत भी है, वो टीम भी, तो ये टीम जो है वो उस सेंस में मुनासिब नहीं है। ठीक है, वो फैसिलिटेट करें आपस में नज़दीक आने के लिए, मगर टीम जो है वो हुकूमत की ही होगी। स्पीकर जो है वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं और वो इंडिपेंडेंट हैं, ये लीगली स्पीकिंग। तो वो अपना वही किरदार अदा करें, मदद करें उनको आपस में बैठने की या बिठाने की। सही। और मेरा ख्याल है कि अब ये तलखी बहुत हो गई है, अब आगे बढ़ना चाहिए दोनों तरफ से। हुकूमत अगर वो टीम समझती है कि वही है, तो वो कोई स्टेटमेंट दे दे कि हम रिवाइव करते हैं उसी टीम को, जो है उसी को ऑन करते हैं, और स्पीकर की जो है ना इनके दरमियान जो है वो इनके बैठने के लिए जो भी माहौल है वो बना लें, और इनको आपस में बिठा लें, इनका वेन्यू तय कर लें, तारीख भी वो सब कुछ फिक्स हो जाएगी दोनों के लीडर्स के साथ कंसल्टेशन के बाद। तो इस मामले में अब आगे बढ़ने की ज़रूरत है, ये मुल्क के मफाद में। अच्छा, अब जैसे आपने कहा ना कि अभी तक तहरीक इंसाफ जो है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो टीम है उसको अभी तक तो वो सपोर्ट कर रही है, लेकिन दूसरी जानिब आप देख रहे होंगे कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान मुतहर्रिक हो रही है 8 फरवरी को एहतजाज के हवाले से, और बारहा जो बयानात आ रहे हैं वो कह रहे हैं कि ये एहतजाज भी ज़रूर होगा। बल्कि महमूद खान अचकज़ई साहब ने तो यहाँ तक कहा है कि 8 फरवरी को जो एहतजाज होगा हम उसमें देखेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान भी शामिल हो जाएंगे। तो ज़रा पहले इस पर रोशनी डालिएगा कि क्या आप लोगों का प्लान है इस एहतजाज में शामिल होने का? मुझे इस बात का इल्म नहीं है कि खान साहब का मौलाना साहब से रब्ता हुआ है इस हवाले से या नहीं हुआ, या मौलाना साहब की तरफ से कोई कमिटमेंट है या नहीं है। मेरे इल्म में कम अज़ कम नहीं है।
اور اگر کسی کے علم میں ہوگا تو وہ بہت محدود پیمانے پہ کسی کے علم میں ہوگا، ورنہ بات تو ظاہر ہے میں پارٹی کا ایک ورکر ہوں تو میرے تک بھی پہنچ جاتی، تو میں اس پہ بات نہیں کر سکتا انلیس کہ کوئی مجھے اعتماد میں پارٹی نے لے لیا اور بتا دیا، اس پہ میں اپنی رائے نہیں دے سکتا۔ مگر میرا خیال ہے کہ دو باتیں اکٹھی نہیں ہو پائیں گی، یعنی آپ تحریک بھی چلائیں اور مذاکرات بھی کریں۔ یہاں پہ جو ہے نا وہ پھر جو ہے ماحول سخت ہو جائے گا، کیونکہ جب آپ تحریک چلا رہے ہوتے ہیں یا کوئی احتجاج کی کال ہوتی ہے یا اس میں پبلک گیدرنگ ہوتی ہے، ان سے آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں بات کرتے ہوئے بعض اوقات لہجہ جو ہے وہ اچھا یا برا ہو جاتا ہے، تو اس کے نتائج جو ہے پھر مذاکرات کے لیے ٹھیک نہیں نکلتے۔ تو یہ سوچ لیں، ان کو فیصلہ ان اس تحریک کے تحفظ پاکستان نے خود کرنا ہے یا گورنمنٹ نے کرنا ہے، مگر مجھے اس کے حوالے سے اپنے کردار کا یعنی جے یو آئی کے کردار کا اب تک کوئی علم۔ اچھا، لیکن جے یو آئی کے کردار پر لوگ سوال بھی اٹھاتے ہیں، اور آپ سے اکثر ہم یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ آپ لوگ 2024 کے الیکشن کو مولانا صاحب بھی نہیں مانتے، وہ ڈاکہ ڈالنے کا اکثر ذکر کرتے ہیں، کافی سخت بیان بھی ان کے آتے ہیں، فارم 47 کی حکومت بھی آپ لوگ اس کو کہتے ہیں، 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی آپ نالاں ہیں۔ پھر کیا وہ وجہ ہے یا بنیادی فرق ہے جس کی وجہ سے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ آپ نہیں ہیں، آپ کی جماعت؟ ہاں، دو تین باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہمارا ایک پی ٹی آئی کے ساتھ ایک تلخ ماضی رہا ہے، اس کو نہ انہوں نے کبھی جو ہے نہ چھپایا ہے، نہ ہم نے کبھی چھپایا ہے۔ اس تلخ ماضی کو ہم نے 26 امینڈمنٹ کے وقت جو ہے وہ باوجود اس کے ہم نے آپس میں ان کو انگیج کیا اور ان کو ہر بات میں اعتماد میں لیا۔ اس انگیجمنٹ کے بعد پی ٹی آئی جو ہے گو کہ ہر چیز میں جو ہے شریک تھی 26 امینڈمنٹ کے، مگر سارا ملبہ جب بھی ان کو موقع ملا انہوں نے جے یو آئی پہ گرانے کی کوشش کی۔ سٹل جو ہے نا وہ بات جو ہے وہ آگے بڑھ رہی تھی، کمیٹیاں بنی ہوئی تھی دونوں پارٹیوں کی طرف سے۔ اسد کیسر صاحب جو ہے وہاں سے کمیٹی کو لیڈ کر رہے تھے، اس طرف سے میں تھا اور میرے اور ساتھی تھے۔ ہمارے درمیان بات چیت چل رہی تھی، ہم نے کچھ ڈیمانڈز رکھ دی تھی، اور وہ ڈیمانڈ جو ہے نا وہ ساری سیاسی تھی، پولیٹیکل باتیں تھی ساری، اور وہ اس کے حوالے سے زبانی ہمیں جو ہے نا 2 دفعہ، ایک دفعہ آمنے سامنے میٹنگ ہوئی تھی اور دوسری دفعہ وہ ان ڈیمانڈز کے حوالے سے پھر کسی دوست کا فون آیا تھا پی ٹی آئی کے کہ جی وہ ہم بھول گئے کہ آپ نے کیا کیا کہا تھا، ہمارے نوٹ سے پتہ نہیں ادھر ادھر ہو گئے کہ کیا ہو گئے، تو آپ دوبارہ دہرا دیجئے۔ میں نے اسٹل دوبارہ دہرا دیے۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ مولانا کے سامنے انہوں نے موجودگی میں کہا کہ ہمیں آپ کی باتیں تقریباً قبول ہیں۔ وہ تقریباً کی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی کہ یہ تقریباً کیا ہوتا ہے، تو میں نے ان کو کہا تھا کہ جو کچھ میں نے کہا ہے آپ کے ساتھ، جو کچھ میرا کچھ آپ کے ساتھ ایکسچینج ہوا ہے، اس کو آپ نے نوٹس لیے ہیں، وہ نوٹس مجھے واپس آپ واٹس ایپ کر دیجئے، اور جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں اس میں جو جتنا تقریباً آپ کو قبول ہے وہ بھی واٹس ایپ کر دیجئے۔ مگر اس کے بعد پھر وہ رابطے جو ہے نا وہ ان کی طرف سے وہ نہیں آگے آئے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شاید ان کو وہ تقریباً بھی جو ہے نا وہ یہ جو تقریباً والی بات تھی وہ بھی نہیں تھی۔ پھر ہم نے اپنی جنرل کونسل کے اجلاس میں رکھ دیا، وہ ہماری تب سب سے طاقتور پارٹی ہے، یہ حالات بھی رکھ دیے ان کے سامنے 26 امینڈمنٹ کے بھی، یہ بھی، تو پھر جنرل کونسل نے جو ہے نا یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اب ان کو احترام سے کہہ دیجئے کہ ہم مزید فی الوقت آپ کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکتے، وہ احترام کے ساتھ ان کو کنوے کر دیا تھا۔ اوکے، تو یہ تھے تلخ ماضی، ایک 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ملبہ گرانا اور پھر تقریباً کو آن پیپر لا کر ڈسکرائب نہ کر دینا۔ لیکن پھر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر اپوزیشن میں ڈویژن رہے گی تو فائدہ تو پھر حکومت کو ہی پہنچتا ہے نا؟ اور میرا خیال ہے کہ اس موجودہ نظام کے اندر جو سب سے زیادہ فائدہ حکومت کو پہنچا ہے وہ اپوزیشن کی ڈویژن سے پہنچا ہے۔ اس میں ایسا ہے کہ ہمارے پاس ایک ماضی اور بھی ہے، وہ ماضی جو ہے نا وہ عمران حکومت گرانے میں 2018 کے الیکشن کے بعد مولانا اکیلے لے کے چلے تھے احتجاجی تحریک کو، اس میں بعد میں جو ہے وہ دوسرے دوست شریک ہوتے رہے اور الٹیمیٹلی جو ہے نا وہ سکسیڈ بھی کیا۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہم باہر اور وہ اندر، تو ایک بات تو یہ بھی ہے۔ دوسرا آپ یہ دیکھ لیجئے 27 امینڈمنٹ پہ، 26 امینڈمنٹ کا تو میں نے بتا دیا، 27 امینڈمنٹ میں کسی ہاؤس میں پوری اپوزیشن نے کوئی ایک ووٹ بھی خلاف دیا ماسوائے جے یو آئی کے،
صرف JUI کا ووٹ جو ہے خلاف پڑا ہے، یا وہ جتنے بھی ڈسپیوٹڈ لیجسلیشن ہے اس کے خلاف جو ووٹ پڑے ہیں وہ کس کے ووٹ پڑے ہیں؟ JUI کے اس کے علاوہ کسی کا ووٹ پڑا ہے؟ صحیح. تو سر اگر آپ کہیں بند گلی سے جو ہے نا وہ 26 امینڈمنٹ میں بھی نکل جائیں، کہیں اور پہ بھی نکل جائیں، تو یہ جو ہے نا ہم اتنا تو ہم کو بھی پالیٹکس آتی ہے نا، اتنا تھوڑا بہت تو ہم بھی سمجھتے ہیں. نہیں آپ کی جماعت کو جو پالیٹکس آتی ہے وہ کافی زبردست قسم کی آتی ہے. زیرک سیاستدان ہے مولانا صاحب. یہ بتائیے گا کامران مرتضیٰ صاحب، گزشتہ روز سے آپ کا یہ بیان، یہ دعویٰ کہ نواز شریف صاحب نے قائد حزب اختلاف کے نوٹیفیکیشن میں براہ راست ان کا یہ کردار ہے جس کو محمود خان اچکزئی صاحب نہیں مانتے. انہوں نے اس کو مسترد کیا. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ان کے علم میں نہیں. میں جاننا چاہتی ہوں کہ یہ آپ تک جو بات پہنچی ہے اور آپ کا جو دعویٰ ہے، پھر اس میں کیا صداقت ہے؟ ایسا ہے کہ سورس تو آپ بھی ڈسکلوز نہیں کرتی نا بعض اوقات، تو سورس تو میں بھی ڈسکلوز نہیں کرتا. بہرحال اگر محمود خان صاحب نے مسترد کر دیا تو سر آنکھوں پہ بات ختم ہو گئی. بہرحال اس بات کو اور بھی کہیں نہ کہیں پہ کسی اور نے بھی اس بات کو سپورٹ کیا ہے، اس کو سپلیمنٹ کیا گیا ہے مختلف جگہوں سے، مختلف حلقوں سے. مگر محمود خان صاحب محترم ہیں، میرے لیے محترم ہیں. اگر وہ اس کو مسترد کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اٹس اوکے، یہ ان کا حق تھا. انہوں نے ایک بات تو ہو گئی کہ انہوں نے مسترد کر دیا، لیکن اگر آپ اوور آل سچویشن دیکھیں جس میں نواز شریف صاحب کہیں نظر نہیں آتے، وہ سیاسی عملاً سیاسی طور پر اگر دیکھا جائے تو متحرک نظر نہیں آتے. ٹھیک ہے، وہ 27ویں ترمیم کے لیے آئے، ووٹ ڈالا، اپنا جو کردار ہے وہ ادا کر رہے ہیں، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی اس قسم کی ڈیسیشنز کے اندر ان سے رائے لی جاتی ہے اور انہی کے کہنے پہ اب تک جو نظام چل رہا ہے یا جس طرح سے چل رہا ہے وہ ان کی منشا سے چل رہا ہے؟ اینڈ ایوری تھنگ از جسے کہتے ہیں نا کہ ہر گرین سگنل ان سے لیا جاتا ہے. ہے کہ آپ کو یہ دیکھ لیجئے نا، وہ باوجود اس کے کہ وہ اکثر باہر رہتے ہیں ملک سے یا وہ ان ایکٹیو رہتے ہیں، ملک میں اندر بھی ہوں، مگر اس کے باوجود بھی اگر ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں، ان کی بیٹی چیف منسٹر ہیں، اس کے باوجود جہاں پہ بھی ایسے فیصلے ہوتے ہوں گے کہیں نہ کہیں پہ ان کا کردار یقیناً ہوتا ہے اور ہونا چاہیے بھی، کیونکہ پارٹی لیڈر ہیں. اور اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر پارٹی نے اپنے لیڈر کی بات تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. میں اس مفروضے سے پھر جو نا مجھے اتفاق نہیں ہو سکتا، ایسا ہوا نہیں کرتا. تو وہ میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ ایکٹیو کردار نہیں کر رہے، مگر جو کچھ بھی ہے ان کی کنسنٹ کے ساتھ ہے. ورنہ اگر پارٹی کی کنسنٹ کے، پارٹی لیڈر کی کنسنٹ نہ ہو تو وہ برملا کہہ سکتا ہے کہ نہیں میری کنسنٹ نہیں ہے. صحیح. تو سنجے صاحب آخر میں صرف ایک چیز آپ سے جاننا چاہوں گی، جیسے آپ نے ابتدا میں کہا کہ مذاکرات اور مزاحمت ساتھ نہیں ہو سکتے اور پھر اس سے معاملات سخت ہوں گے. اگر کیونکہ دیکھیں وہ تو نظر آ رہا ہے، تحریک انصاف بھی یہی کر رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ مزاحمت بالکل ہوگی اور 8 فروری کو احتجاج بھی ہوگا. محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی یہی کہا ہے، یعنی تحریک تحفظ آئین پاکستان نے. اگر یہ احتجاج ہوتا ہے تو پھر آپ معاملات کہاں تک جاتا دیکھ رہے ہیں؟ دونوں چیزیں اکٹھی چل نہیں سکتی. ہارٹ اینڈ کولڈ جو ہے نا دونوں اکٹھے نہیں ہوتے. ایک سانس میں آپ دونوں باتیں نہیں کر سکتے. یہ ایک اصول کی بات میں کر رہا ہوں کہ اصول یہ ہے. ہاں، یا تو یہ ہے کہ احتجاج اس حد تک بڑھ جائے کہ اس کے پریشر کے نیچے جو ہے نا وہ پھر ساری شرطیں بھی منوائی جائیں. تو احتجاج اس حد تک بڑھنے کا ماحول آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ بھی بظاہر تو نظر نہیں آ رہا. باقی تو اللہ پاک جانتے ہیں کہ کل کیا ہوگا، مگر احتجاج اس لیول کے اوپر تو یہ اس میں اس نومبر کو چھوڑ کے اس سے پہلے والا نومبر جو تھا 2024 کا، اس میں بھی نہیں لے جا سکے تھے. اس میں کافی لوگوں کی اموات ہو گئی تھیں اور اس اموات کے باوجود بھی جو ہے نا وہ معاملہ اتنا نہیں اٹھا پائے تھے. تو کیا اس سے بھی زیادہ جو ہے نا معاملے کو شدت دینا چاہ رہے ہیں؟ بچے تو سب کے بچے ہوتے ہیں نا جی. وہ بچے جو مرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے اپنے بچے ہوتے ہیں. تو یہ ذرا دیکھ لیں اور سوچ لیں. اگر تو اس کے باوجود آگے لے کے چلنا ہے تو پھر میرا جو گمان ہے وہ یہ کہتا ہے کہ پھر دوسری بات آگے نہیں چل پائے گی، پھر جو ہے نا وہ آپ انفیکٹو ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ بینگ ود اس آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.
वेलकम बैक। इन फोकस हैं रजा रूमी, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार। इनसे पूछते हैं इस नोटिफिकेशन के बाद, यानी कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के बाद जो नोटिफिकेशन हुआ, अब क्या मामलात होने को हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस रजा। एक तो पहले नवाज शरीफ साहब ने अपना किरदार अदा किया, उसको महमूद खान अचकज़ई साहब ने जाहिर है कि मुस्तरद किया और उन्होंने कहा कि उनका तो कोई बातचीत नहीं हुई है इस हवाले से, ना ही नवाज शरीफ ने कोई किरदार अदा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि नवाज शरीफ साहब तो अमली तौर पर सियासत से बिल्कुल माइनस हो चुके हैं, उनका क्या इसमें अमल दखल हो सकता है। लेकिन नजम सेठी साहब भी ये कहते हैं और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने ये कहा है कि शायद वो जो खामोश तरीके से अपना हिसाब किताब सेट करने का मामला है वो नवाज शरीफ साहब ने इस नोटिफिकेशन के जरिए करवा दिया है। आप इसको कैसा देख रहे हैं? नादिया, बहुत शुक्रिया। देखिए, मुझे नहीं मालूम, कोई मेरे पास मालूमात तो नहीं है कि नवाज शरीफ साहब ने कोई इसमें रोल अदा किया है कि नहीं किया। अलबत्ता ये ज़रूर तज्ज़िया ही किया जा सकता है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी जो हुकूमत है वो यकीनन दो अहम लोग हैं जिनसे वो मशावरत करेंगी। एक तो मियाँ साहब हैं, उनके बड़े भाई हैं, क्योंकि आपको पता है PMLN की सियासत और ख़ुद मियाँ साहब भी, बड़े मियाँ साहब भी और ख़ुद शहबाज शरीफ साहब भी ज़ेर अताब रहे जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे। तो यकीनन उनका एक सियासी वो मामलात भी है और कोई बातचीत हुई होगी और यकीनन ये जो वो कह रहे हैं लोग उसमें किसी हद तक बात सच होगी। मगर उससे भी ज़्यादा एक और शख्सियत है और चलिए वो आपको और नाज़रीन को पता है कि वो कौन सी शख्सियत है, उनसे भी यकीनन बातचीत की गई होगी और वहाँ से अगर ग्रीन सिग्नल ना मिला होता तो ये होता ना मामला। क्योंकि आखिर कई महीनों से ये ज़ेर इल्तवा था ये मामला, तो अल्टीमेटली ग्रीन सिग्नल मिल गया है और लगता है कि कुछ सिचुएशन को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है, जो कि मैं समझता हूँ एक अच्छा और दुरुस्त और बर वक्त इकदाम है। क्योंकि मुल्क में इस तरह से फिर सियासी अफरा तफरी और पोलराइजेशन कैसे ख़त्म होगी अगर कोई ना कोई साइड जो है थोड़ा सा पीछे हटने को तैयार नहीं होगी। जी, लेकिन अचकज़ई साहब के बयानात आप देख लें, क्योंकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के वो इतने इम्पोर्टेंट मेंबर हैं, आपको लगता है क्योंकि वो सब भी 8 फरवरी के एहतजाज के लिए गेयर अप हो रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो आपको मालूम ही है कि सोहेल आफरीदी साहब स्ट्रीट मूवमेंट के लिए मुतहर्रिक हो रहे हैं। अब इसको आप कहाँ जाता देख रहे हैं? क्योंकि आपने सलमान अकरम राजा साहब का भी बयान देखा होगा जिसमें वो कहते हैं कि बात या मुज़ाकरात किस चीज़ पर होंगे, अगर तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती पर हैं, अगर नए इलेक्शंस के हवाले से हैं या हमारे मैंडेट के हवाले से हैं तो फिर तो बात हो सकती है, वरना इसके अलावा चाय बिस्किट पर खाने का हमें कोई मतलब शौक नहीं, क्योंकि दैट्स व्हाट ही सेड कि लास्ट टाइम सब कुछ यही हुआ था। यू रियली थिंक अचकज़ई साहब कैन प्ले दैट रोल जिसमें ये पोलराइजेशन कम हो, या ही इज गोइंग टू बी पार्ट ऑफ द पोलराइजेशन नाउ? देखिए, अचकज़ई साहब के बयानात तो बड़े सख्त होते हैं, उनका एक एंटी स्टैब्लिशमेंट रवायती तौर पर सियासत भी रही है, मगर ये ना भूलें कि उनके भी रवाबित रहे हैं। माजी करीब में वो खुद सरकार का और स्टेट का हिस्सा रहे हैं, उनके भाई और उनके ख़ानदान वाले मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे हैं। अगर वो उनकी कोई अंडरस्टैंडिंग ना होती तो कैसे वो पाकिस्तान में ओहदों पर तो यूं ही तैनातियाँ नहीं हो जाती ना। तो ये बात दुरुस्त है कि वो ये एंटी स्टैब्लिशमेंट लाइन लेते हैं और अभी तक ये लग रहा है कि वो हार्ड लाइन ले रहे हैं, लेकिन ये हार्ड लाइन तो लेनी पड़ती ना। देखिए, निगोसिएशन में नादिया आपको मैक्सिमलिस्ट पोजीशन इख्तियार करना पड़ती है और फिर कहीं बीच में जाकर कॉम्प्रोमाइज होता है बेसिक मिनिमम मामलात के ऊपर। तो बज़ाहिर तो दोनों फरीक ही अपनी मैक्सिमलिस्ट पोजीशन दिखा रहे हैं और ये इसीलिए मैं आपको ये एक और बात इसमें इजाफा करना चाहूँगा कि अचकज़ई साहब की जो नॉमिनेशन है खुद खान साहब की तरफ से, मेरे ख्याल से उसके ऊपर भी एक सवालिया निशान उठता है कि क्या पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके 100-150 MNAs और उसके सैकड़ों MPs में कोई एक ऐसी शख्सियत जो है वो मौजू नहीं थी कि जो कि ये किरदार अदा कर सके। देखिए ना, अगर आप उठा लीजिए जो इलेक्शन का रिजल्ट भी था, उसके नतीजे में कितने ज़्यादा MNAs PTI के असेंबली में पहुंचे हैं, अगरचे कि वो ये समझते हैं कि असेंबली जाली है वगैरह वगैरह, फॉर्म 47 की है, लेकिन उनमें से एक भी शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैनर तले इस काबिल नहीं थी कि वो पार्लियामेंट में लीडर ऑफ द अपोजिशन का किरदार अदा करे। तो ये खुद मुझे तो इस सियासत की भी समझ नहीं आती कि ठीक है, अचकज़ई साहब कभी उनका मजाक उड़ाते थे
डी चौक पर उसकी तस्वीर और वीडियोस आज वायरल होती हैं आज भी, और आज वही उनके तर्जुमान और हकीकी जमहूरियत और हकीकी आज़ादी के अलमबरदार बन गए हैं। तो मुझे तो समझ जाती, मुझे तो ये लगता है कि शायद ये इतना जैसे कहना चाहिए ना आकिबत अंदेश फैसला है कि अपनी पार्टी को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। अच्छा। और नहीं, लेकिन ये जो लेकिन देखिए आप जो कह रहे हैं ये अचकज़ई साहब के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तो बड़ा बैंक कर रही है और कह रहे हैं जी इख्तियारात जो हैं वो सारे मुज़ाकरात के वो अचकज़ई साहब के पास हैं, लेकिन हुकूमत ये कहती है कि ये रोमांस अचकज़ई साहब के साथ जो है वो छोटी ईद तक ख़त्म ही हो जाएगा, और जब मामलात आएंगे फैसले लेने के तो अचकज़ई साहब पर इमरान खान उस तरह से एतमाद नहीं कि जो फैसला लिया वो ले लिया, जबकि वो बारहा कहते हैं कि वो गारंटी लेते हैं कि साइन वो करवा देंगे इमरान खान साहब से। सो आई डोंट नो हाउ यू टेक दिस एज कि क्या वाकई इमरान खान साहब हर चीज़ पर लब्बैक कह देंगे जो भी अचकज़ई साहब मनवाना चाहें? जी नहीं, बिल्कुल नहीं कहेंगे। आप क्या नहीं जानती नादिया, और क्या मतलब खान साहब क्या 1.5-2 साल में बिल्कुल ही बदल गए होंगे। अगरचे कि ठीक है, जेल अच्छी चीज़ नहीं होती और बड़ी सख्ती और पाबंदी और मुश्किल का वक्त होता है, लेकिन ये कि इंसान की जो सियासत होती है और जो उनकी शख्सियत होती है वो कोई यकदम तो नहीं बदलती, और ख़ुसूसन 70 से ऊपर जब हों तो तब्दीली का तो इम्कान और भी कम हो जाता है। इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई बदलेंगे। और ये सारी ये सिर्फ मामला इसमें है कि इस वक्त चूँकि खान साहब ने एक जो पोजीशन ले ली है कि उन्होंने एंटी एस्टेब्लिशमेंट सियासत के अलमबरदार के तौर पर अपने आप को आगे किया है, और उनकी पार्टी और उनके फॉलोअर्स भी उसी लाइन उसी तरीक से बात करते हैं, चाहे वो पाकिस्तान की रियासत के मफादात हों, हिंदुस्तान से जंग हो, पाकिस्तान की मईशत और IMF का प्रोग्राम हो, उनकी सारी की सारी जो इस वक्त सियासत है वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट। तो अचकज़ई साहब एक सिंबल है उस सियासत का, और इसलिए खान साहब ने उनको अडॉप्ट कर लिया। यही खान साहब क्या क्या उनके बारे में नहीं कहते थे, चलिए पुरानी बातें भूल जाते हैं। सही। तो ये सिर्फ एक वक्ती अपॉर्चुनिज्म है, और अचकज़ई साहब को भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिल रहा है, उनके लिए भी फायदा है। तो दोनों तरफ से ही Win-win देखिए situation रज़ामंदी और फायदा है। असल जो मुज़ाकरात होने हैं नादिया, वो आपको पता है कि 2 फरीकैन के दरमियान होने हैं। एक फरीक तो PTI यानी कि इमरान खान साहब, और दूसरा फरीक आप जानती हैं कौन है, वो हुकूमत नहीं है। और उस फरीक के साथ जो है वहाँ पे मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं निकल रही। जो अभी ताज़ा तरीन इत्तलात हैं मेरे पास कम से कम, उसमें है कि दूसरी जानिब से अभी भी मुज़ाकरात के लिए उस तरह से कोई रजामंदी और कोई ग्रीन सिग्नल नहीं है। जो भी गवर्नमेंट कहती है या मिनिस्टर्स कहते हैं, ये ट्रक की बत्ती ही है। और सही वो PTI के हार्ड लाइनर्स कहते हैं ना अपनी लीडरशिप को, वो कहते हैं आप ट्रक की बत्ती के पीछे मत लगे, आप इनकलाब लाएं, मज़ामत करें वगैरह वगैरह। तो किसी हद तक तो वो दुरुस्त कहते हैं, क्योंकि ये मुज़ाकरात तो जब तक वहाँ से ग्रीन लाइट नहीं होगी नादिया, जब तक इस्लामाबाद इस्लामाबाद के पास एक शहर है, वहाँ से ग्रीन लाइट नहीं होगी, तो फिर ये मुज़ाकरात कहीं आगे जाने वाले नहीं है। जी बहुत बहुत शुक्रिया रज़ा रूमी फॉर बिदास ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हाजिर होंगे तो ज़रा ईरान की तरफ अपना रुख करेंगे। वेलकम बैक। ईरान के सुप्रीम लीडर ने कहा है कि ईरान में होने वाले फसादात और नुकसानात इस मरतबा मुख्तलिफ थे, जिसमें ज़ाती तौर पर उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि सदर ट्रंप मुलव्विस थे, और दूसरी जानिब सदर ट्रंप की जानिब से ये कहा गया कि किसी ने भी उन्हें ईरान के ऊपर हमले पर नहीं रोका, बल्कि वो उन्होंने अपने आप को खुद रोका है। इस पर बात कर लेते हैं। इन फोकस हैं डॉक्टर कामरान बुखारी। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर हैं कामरान बुखारी साहब। ईरान पर जो अमरीकी हमले के बादल फ़िलहाल टल गए हैं, मैं फ़िलहाल का वर्ड इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि मैं चाहूँगी कि इसके हवाले से आप ज़रूर बताएँ कि ये वाकई फ़िलहाल टले हैं या इसे बाद में भी कभी भी एक्सरसाइज किया जा सकता है। जी थैंक यू नादिया। देखें, इसमें 2-3 बातें बहुत अहम है समझने की। एक तो ये है कि लोग भूल जाते हैं कि बातचीत चल रही है दोनों तरफ, हालांकि दोनों फरीकैन कह भी रहे हैं मीडिया पे आके कि हम बात कर रहे हैं, लेकिन फॉर वन रीज़न और द अदर जो है वी जस्ट डोंट पे अटेंशन टू दैट। वो बातचीत चल रही है जिसकी वजह से सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मैंने खुद डिसाइड किया था, तो वो गलत नहीं कह रहे। वो गुफ्तगू हो रही है, देखा जा रहा है कि हाँ भाई हालात क्या हैं और वहाँ से किस किस्म की डील बन सकती है, क्या ज़रूरी है कि हमला किया जाए। कुछ लोग हैं जो कि अमेरिका के अंदर कह रहे हैं कि भाई आप हमला कीजिए, लेकिन सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, और
کی انتظامیہ کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنا چاہیے. Okay. اس میں نائب صدر جے ڈی وینس صفحے اول پر ہیں. سو وی نیڈ ٹو کیپ اے ٹریک آف یہ جو ڈپلومسی چل رہی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل صحیح ہے کہ مطلب بیک چینلز پہ بات چیت بھی چل رہی ہے، دونوں مانتے بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ون آف دا ریزنس کوڈ آلسو بی کہ جس طرح سے ایران کی موجودہ لیڈرشپ کے حق میں ہم نے دیکھا کہ جو پروٹیسٹ ہوئے اور بڑے پیمانے پر ہوئے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کو دیکھ کر بھی یہ اندازہ ہوا ہوگا امریکہ کو، جو ایران کہتا ہے کہ ہم لیبیا نہیں ہیں، ہم ایران ہیں؟ دیکھیں، ایک تو دیٹ اسیومز کہ جو ہے امریکہ لیبیا والا معاملہ کرنا چاہ رہا ہے یا کوئی اور ماڈل یوز کر رہا ہے. آئی ڈونٹ تھنک دیٹس دا کیس. آئی ڈونٹ تھنک کہ کبھی بھی جو ہے وہ یہ بات طے تھی کہ بھائی بس حملہ کرنا ہے، اب اس لیے رک گئے ہیں کیونکہ وہاں کے کچھ حالات ڈیفرنٹ ہو گئے ہیں. جیسے میں نے پہلے عرض کیا، بات چیت چل رہی ہے، اور بات چیت کے دوران اگر جو ہے کوئی پیش رفت ہوتی ہے تو پھر جو ہے وہ اس لیوریج کو استعمال نہیں کیا جاتا. کیا اس لیوریج کو اپنا بالکل نہیں استعمال کیا جائے گا، یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے، کیونکہ ابھی پوری طریقے سے ڈیل ہوئی نہیں ہے. بات چیت چل رہی ہے لیکن کوئی ماڈل نہیں ہے. ماڈل صرف ایک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بہت ہی مطلب 50% سمجھ لیں. وینزویلا میں رژیم کے ساتھ بات چلی تھی، جس میں سے ایک آدمی کو نکال لیا گیا تھا کیونکہ وہ راستے کی رکاوٹ تھا، صدر مادورو، سابق صدر. رائٹ. وہاں کی رژیم جو کی تو ہیں، ان کی اپنی نائب صدر اب صدر ہیں جن کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے ٹرمپ انتظامیہ کی. آئی تھنک دیٹ ماڈل از گوئنگ ٹو بی اپلائیڈ ہیئر ایز ویل، بٹ لیٹس سی. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ اہیڈ آف مائی سیلف. اچھا، لیکن اب دیکھیں لوگوں کے چند سوالات ہیں کہ ایران میں جو کچھ ہم نے دیکھا کہ لاسٹ جون کے اندر ہوا وہ سب کے سامنے ہے. اس وقت امریکہ ایران سے کیا چاہتا ہے؟ کیونکہ کیا بالکل یورینیم انریچمنٹ کے حوالے سے صرف ایک ایشو ہے یا دیگر بھی اور مسائل ہیں؟ جی، وہ تو جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اسپیشل انوائے ہیں اسٹیو وٹکاف، وہ کہہ چکے ہیں آ کے کھل کے 4 وہ نکات بتا چکے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یورینیم انرچمنٹ 0 ہونی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ جو آلریڈی انرچ مادہ ہے اس کی ٹرانسفر وہ کوئی 1000 کلو گرام کے قریب بتایا جا رہا ہے. تیسرا، کیپ آن بالسٹک مسل رینجز اینڈ انونٹوری. چوتھا کہ بھائی آپ اپنی پراکسیز کو اپنا پش پناہی نہیں کریں گے کہ وہ علاقے خطے کے اندر بگاڑ پیدا کریں. یعنی جو عراقی ملیشیاز ہیں، جو حزب اللہ ہے، حماس اور فلسطین اسلامک جہاد، اور پھر سب سے بڑی چیز ہوتیز. تو یہ ڈسکشنز چل رہے ہیں. اگر اس کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے، کوئی ڈیل بن سکتی ہے تو پھر بات آگے چلے گی. نہیں ہوگی تو پھر ظاہر ہے آل آپشنز آر آن دا ٹیبل. کامران بخاری صاحب، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ڈاکٹر کامران بخاری، بین الاقوامی امور کے ماہر. ایران کی جانب سے جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر کبھی بھی حملہ کیا گیا، اینڈ دے ہیڈ سیڈ ویری ود کلیئرٹی کہ جو بیسز ہیں جہاں پر امریکی سولجر ہے، ہم پھر ان کو نشانہ بنائیں گے. آپ سمجھتے ہیں کیونکہ جون کا پورا جو حملہ ہے اسرائیل کی جانب سے وہ ہمارے سامنے ہے، پھر امریکہ نے جس طرح سے ان کی جو فیسلٹیز تھیں ان کو بوم کیا تھا وہ ہمارے سامنے ہے، کہ ایران کے پاس اتنی گنجائش موجود ہے کہ وہ اپنا ایک بھرپور ڈیفنس کر سکے کسی بھی حملے کی صورت میں؟ دیکھیں، اگر کرنے کی صلاحیت ہوتی تو کیا ان کی ایٹمی تنصیبات تباہ ہو جاتی ہیں؟ کیا اسرائیل کو اس طریقے سے، یعنی امریکہ تو بہت بڑا ملک ہے نا، تو اسرائیل تو چھوٹا سا ملک ہے. اگر اسرائیل کو ان کی ایئر سپیس کے اوپر سپیریورٹی ڈومیننس ہو گئی تھی اور پیچھے کوئی ریزسٹنس نہیں آ رہی تھی، وہ جو ہے نا ایٹ ول جو ہے اسٹرائک کر رہے تھے، تو پھر اب کیا ایسی چیز آ گئی ہے 2-3 مہینوں کے اندر کہ جس سے دفاع ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک یہ باتیں ہیں، یہ ظاہر ہے. یہ دیکھیں، جب جو ہے ریٹرک ہوتی ہے نا، تو ریٹرک کا جواب ریٹرک میں آتا ہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ دوسری طرف سے جو ہے وہ کوئی اور بات کی جائے. تو ریٹرک از میٹ ود ریٹرک. لیکن کوشچن پھر وہی ہے کہ واٹ آر یو ایکچولی ڈسکسنگ. پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ، بلکہ ان کی اپنی جو پریس سیکرٹری ہیں کیرولائن لیوٹ، جن کا آپ نے حوالہ دیا، ان کا بھی بیان ہے کہ وہ جو آپ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں اور جو بیانات ان کی طرف سے آ رہے ہیں ان کی طرف دھیان نہ دیجیے. ہماری جو ان سے گفتگو ہو رہی ہے وہاں گفتگو کی نوعیت ہی کچھ اور ہے. اوکے. سو آئی تھنک کہ یہ چیزیں بھی، دیز آر دا تھنگز دیٹ وی نیڈ ٹو ٹیک کیئر آف، ٹو کیپ ان مائنڈ. جہاں تک آپ نے وہ جو پہلے میں اس کو ایڈریس نہیں کیا تھا کہ وہ جو مظاہرے حق میں ہوئے ہیں، دیکھیں 15% سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں
بارہا الیکشنز نے دکھا دیا ہے کہ عوام جو ہے وہ سپورٹ نہیں کرتی. اٹس اے گڈ 80-85% پاپولیشن. دیر آر مینی پیسز آف ایویڈنس ٹو جو ہے سپورٹ دس جو ہے نا دس آئیڈیا کہ میجورٹی آف دا پاپولیشن ڈز ناٹ لائک دس ریجیم. تو وہ مظاہرے کرا لینا جو ہے may جو ہے sort of help you counter the protesters in certain areas, لیکن اس سے یہ نہیں ثابت ہوتا کہ عوام آپ کے ساتھ ہے اور آپ کے پاس لیوریج بہت زیادہ ہے بات چیت کرنے کے لیے. اوکے بخاری صاحب، میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس پورے گو کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا کہ یہ فیصلہ ان کا خود کا تھا کہ ابھی فی الحال انہوں نے حملہ نہیں کرنا، لیکن پھر ہم خلیجی ریاست کے حوالے سے، خلیجی ممالک کے حوالے سے سن رہے تھے. ڈو یو ریئلی تھنک کہ دے پلیڈ اینی سارٹ آف رول اور آر پلئنگ اے رول؟ اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان، کیونکہ جس وقت پاکستان جب ایران کے اوپر پہلے حملہ ہوا تھا تو ایران نے بڑا شکریہ ادا کیا تھا کہ پاکستان نے ایک بڑا اچھا کردار ادا کیا ہے. کیا یہ ممالک بھی جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ایران کی، وہ اس میں اس وقت کسی قسم کا کوئی عمل دخل ہے ان پوری ٹاکس میں؟ جی ونس اگین پبلک اسٹیٹمنٹس اور پبلک اسٹیٹمنٹس، لیکن جو ہے وہ جو ریالٹی ہے وہ ڈفرینٹ ہے. دیکھیں لائن ڈائریکٹ ہے، مطلب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ ڈزنٹ نیڈ اے میڈیٹر پر سے بیکاز ان کی ڈائریکٹ گفتگو چل رہی ہے. یہ بات تو جو وزیر خارجہ ایران کے عباس ارغچی، انہوں نے الجزیرہ کو کچھ دن پہلے خود ہی کہا تھا کہ مظاہروں سے پہلے، مظاہروں کے دوران اور مظاہروں کے بعد بھی ہماری گفتگو چل رہی ہے. اپنی گفتگو کا وہ حوالہ دے رہے تھے جو اسٹیو وٹکاک کے ساتھ، ان کا نام بھی لیا تھا انہوں نے. تو آئی ڈونٹ تھنک دیر از اے نیڈ فار اینی سالسی. ہاں دباؤ ڈلوانا، میسیجنگ کرانا، جو ہے سگنلنگ کرنا، اس میں ظاہر ہے پھر سعودیز بھی ہیں، ٹرکس بھی ہیں، پاکستان بھی ہے، اپنا سو دیز آر 3 کنٹریز کے جو اہم کردار ادا کرتے ہیں. ابھی دیکھیں جو ہے روس کے تھرو بھی کچھ جو ہے کارروائی ہوئی ہے، جس میں جو ہے نیتن یاہو کی گفتگو روس کے جو ہے صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ہوئی تھی، ان کی گفتگو جو ہے مسعود پزشکیان جو ایران کے صدر ہیں ان کے ساتھ ہوئی. تو یہ تو چلتا رہتا ہے، لیکن دیٹس سورٹ آف سیکنڈری اینڈ ٹرشری ٹو وٹ دی ایکچوئل کانورسیشن از ہیپننگ یو ایس کے ساتھ، یو ایس اور ایران کے درمیان براہ راست. اور یو ایس اور ایران کی اگر یہ ٹاکس دے فال آؤٹ، اب میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ پھر ہم پاکستان میں رہ کر، ہماری نیبرنگ کنٹری ہے، وی شیئر اے لانگ بارڈر، پاکستان کے لیے کیا خطرات لاحق ہو سکتے ہیں؟ جی میں تو مطلب بڑے عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو اس بارڈر کے اوپر توجہ دینی چاہیے. آلریڈی جو بلک آف ویسٹرن فلینک ہے پاکستان کا، کے پی کے کا جو بارڈر لگتا ہے افغانستان کے ساتھ، وہ جو ہے غیر محفوظ ہے. اینڈ غیر محفوظ از پٹنگ اٹ مائلڈلی. تو اگر جو ہے ایران کی ریاست جو ہے وہ کسی طریقے سے لڑکھڑا جاتی ہے، یا کوئی خانہ جنگی کا معاملہ شروع ہو جاتا ہے، یا پھر یہ کمزور پڑ جاتی ہے ریاست، صحیح، تو جو ایران پاکستان کا جو بارڈر کی جو ایرانین سائڈ ہے، وہاں پہ بھی ایک بلوچ انسرجنسی ہے، پاکستان کی تو ہے ہی ہے، وہاں پہ بھی ہے، اور اس کے تانے بانے کچھ طالبان سے بھی ملتے ہیں، داعش سے بھی ملتے ہیں. تو وہاں پہ جو ہے پھر پاکستان کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا. پھر یہ ایک تھرو فیئر ہے، ایک سپر ہائی وے ہے اور آرگنائز کرائم سنڈیکیٹس جو ہو پیڈل ان ڈرگز، ویپنز اینڈ ادر کائنڈز آف جو ہے نا انلیگل ایکٹیویٹی. تو یہ دس از سم تھنگ پاکستان کو دیکھنے کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ دیکھیں وی نیڈ ٹو اسیوم کہ جو جیسے یہ بلوچ مائنورٹی ہے پاکستان کے بارڈر پہ، کردز آلریڈی ایکٹیو ہیں، کچھ عربز بھی ایکٹیو ہیں عراق کے بارڈر کے اوپر، پھر آزیری کمیونٹی ہے آن دی بارڈر ود آذربائیجان، دا ٹرکمنز نیئر افغانستان اینڈ ترکمانستان. تو اگر ریاست کمزور پڑتی ہے اور یہ علاقے جو ہیں ریاست کی گرفت سے باہر چلے جاتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوگا، میں یہ کہہ رہا ہوں اگر ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے سپل اوور کا جو ہے نا ایک خطرہ ہے. اس پہ میرا ایک مضمون آیا ہوا ہے جمعرات کو، تو پیپل شوڈ گو اینڈ ریڈ دیٹس آن جیو پولیٹیکل فیوچرز. آلرائٹ، بہت بہت شکریہ کامران بخاری صاحب، تھینک یو سو مچ فار بینگ ود آس شو. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.